Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है ऑप्टिमाइज योर बाइंग विद 4R and 1D. बाइंग जो है ना बड़ी इम्पोर्टेंट है. हमारा जो बजट है उसका बाज़ दफ़ा 60 से 80% हम बाइंग कर रहे होते हैं, चीज़ें ख़रीद रहे होते हैं, जिसमें से सबसे बड़ा जो है ना वो हमारा कपड़ों का ख़र्चा होता है. कपड़ों पे हम बहुत ज़्यादा खर्च करते हैं, बाकी चीज़ों पे कुछ कम करते हैं, लेकिन कपड़ों और गैजेट के ऊपर जो चीज़ें हैं जैसे फ़ोन है और दूसरी चीज़ें हम इस पे बहुत ज़्यादा पैसे करते हैं. और जनरली हम एक फैमिली जो है ना 60 से 80% खर्च कर देती है इसके ऊपर, ये इतना बड़ा. और उसके बाद पूरा महीना जो है ना तकलीफ़ में गुजारते हैं. ख़ास तौर पे वो लोग जो सेलीट क्लास है उनका ज़्यादा मसला होता है. बिज़नेस क्लास वाले का जो है ना वो तो अपना एक बजट बना के चलता है और उसको जो है ना वो ख़र्चों का नहीं सोचता, वो कमाने का और बनाने का और बचाने का सोचता है. जो सैलरी क्लास होता है उसके सामने एक टारगेट होता है, मुझे इतनी तनख्वाह मिलनी है या मिली है, अब मैंने इसको कैसे बराबर करना. और उसके अंदर वो सबसे ज़्यादा उसको ये होता है कि भाई अपने पे ख़र्च करो, चीज़ों पे ख़र्च करो. उससे क्या होता है, उसको डोपामिन रिलीज़ होता है, उसको इंस्टेंट खुशी मिलती है, इंस्टेंट प्लेजर मिलता है, उसकी वजह से वो खर्च करता है, वो खुशी करता है. तो ये चीज़ जो है ना इसको ख्याल करना चाहिए. और हमारा मज़हब भी बहुत जो फजूल खर्ची को बहुत मना करता है कि भाई आप फजूल खर्ची नहीं करो, और फजूल खर्चों को शैतान के भाई कहा गया. और इसी तरह से जापान देखिए, जापान जो है ना वो मिनिमलिज्म की बात करता है, सबसे कम की बात करता है. गालिबन बाबी साहब ही कहता है उसको कि कम से कम आप चीज़ों को खर्च करो, और कोई चीज़ ख़राब हो तो उसको आप ठीक कर लो. और घर के अंदर जितनी ज़्यादा चीज़ें होंगी उतनी ही आपकी जो ब्रीथिंग स्पेस है, ऑक्सीजन की स्पेस है, कम हो जाएगी. तो वो कम से कम फर्नीचर रखता है, कम से कम कपड़े रखता है, कम से कम चीज़ें रखता है. और जो ख़ास दुनिया के अमीर तरीन लोग हैं जैसे एलन मस्क हो गया, बिल गेट्स हो गया, या वारेन बफेट हो गया, ये लोग कम से कम कपड़े पहनते हैं. एलन मस्क को आपने देखा होगा ज़्यादातर दो ब्लैक सी टी शर्ट्स के ऊपर ही होता है. क्या वो अफोर्ड नहीं कर सकता? वो अफोर्ड कर सकता है, इसलिए कि आपके पास जितने ज़्यादा कपड़े और जितनी चॉइसेस होंगी उतना ही सिलेक्शन में आपका टाइम ज़ाय होगा. तो इसलिए उसके अंदर मिनिमलिज्म की बात करता है. जो 4R हैं इसके अंदर बाइंग के हवाले से, रिफ्यूज़, रिड्यूस, रीयूज़, रिसाइकल, और एक डी जो है ना वो डेफर का. तो हम पहले सबसे आ जाते हैं रिफ्यूज़ के. आप बाइंग को पहले रिफ्यूज़ कीजिए. आप कहिए नहीं मुझे ज़रूरत नहीं है, आप इसे रिफ्यूज़ कर दीजिए कि नहीं मुझे ज़रूरत नहीं, और प्रोसेस कीजिए कि आप क्यों ख़रीद रहे हैं. जनरली हम जो ख़रीद रहे होते हैं हम डोपामाइन के लिए कर रहे होते हैं. हमें कुछ टेंशन आ गई, कोई मसला आ गया, हम कहते हैं चलो यार बाइंग करते हैं, कोई बाज़ार जाके शॉपिंग करते हैं, उससे जो है ना हमारी टेंशन ख़त्म हो गई. वो टेंशन थोड़ी देर ख़त्म होती है और उसके बाद फिर मज़ीद टेंशन बढ़ जाती है कि इतने पैसे हमने ज़ाय कर दिए, इतने पैसे खर्च कर दिया, महीना कैसे निकलेगा. तो उल्टा हिसाब हो जाता है. तो हमें रिफ्यूज़ कर देना चाहिए कि हमें नहीं ख़रीदनी. और अगर ख़रीद रहे हैं हम क्यों ख़रीद रहे हैं? क्या हमें ज़रूरत है? क्या हम इससे सस्ती चीज़ से हमारा गुजारा नहीं हो सकता? हम इससे कम कीमत की पे नहीं थे ज़रूरी हम ब्रांड की चीज़ लें, हम महंगा फ़ोन लें, महंगे गैजेट लें, हम सस्ती चीज़ क्यों ना ले लें? क्या मैं इसलिए ले रहा हूँ कि मेरे अमीर दिखूँ? क्योंकि अमीर होना और अमीर दिखना एक अलग बात है. जो लोग अमीर नहीं होते उनकी कोशिश होती है कि वो जो है अमीर दिखें, या जो आर्जी तौर पे या अचानक अमीर होते हैं उनकी कोशिश होती है कि हम अमीर हो जाएं, और वो पैसे बर्बाद करते हैं. इसीलिए कहा जाता है कि जिस बंदे की कोई लॉटरी निकलती है तो कुछ दिनों बाद वो वैसे ही गरीब हो जाता है जैसे पहले था, वो पैसे बर्बाद कर देता. तो हमें उसको अंदर जो है ना रिफ्यूज़ करना चाहिए कि हम ये क्यों ख़रीद रहे हैं. क्या इसलिए मैं ये महंगी चीज़ ख़रीद रहा हूँ कि दूसरे लोग मुझे अमीर कहें, या मैं इसलिए ख़रीद रहा हूँ ताकि दूसरे लोगों पे इम्प्रेशन पड़े, क्या मैं इसलिए ख़रीद रहा हूँ कि मेरे किसी जानने वाले के पास जो है वो एक अच्छी चीज़ है. तो जो लड़के हैं, जो मेल्स हैं, वो गैजेट्स के ऊपर ज़्यादा पैसे बर्बाद करते हैं, कपड़ों पे निस्बतन कम करते हैं. बाज़ दफ़ा तो वो केयरलेस होते हैं, ढंग के कपड़े ही नहीं ख़रीदते जो उनकी प्रोफेशनल लाइफ के लिए ज़रूरी है. चंद कपड़े आपके पास ढंग के होने चाहिए, चाहे 2-3 सूट हो, एक शूज़ हो, ताकि आप प्रोफेशनली आपका जो है वो एक अच्छा लुक हो.
تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہم اس کو ریفیوز کریں. اور عورتیں جو ہیں وہ شاپنگ کس چیز کی زیادہ کر رہی ہوتی ہیں؟ کاسمیٹکس, جیولریز, پرفیوم اور اس کے علاوہ کپڑے. ان کو یہ ہوتا ہے کہ میں نے ایک دفعہ پہن لیے, میرے تو سارے سب نے دیکھ لیے, وہ کہیں گے اس کے غریب ہے کیا. ایک فضول قسم کی وہ چیز ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ دیکھیں میں نے بہت سارے انڈسٹریلسٹ کے ساتھ, دولت مندوں کے ساتھ کام کیا ہے جو بالکل بلینرز ہیں. وہ خود بھی سادے کپڑے پہنتے ہیں, ان کی فیملیز بھی سادے کپڑے پہنتی ہیں, اور وہ بار بار کپڑے نہیں چینج کر رہے ہوتے ہیں. مختلف تقریبات کے اندر, ہماری جو ہے وہ تقریبات کے اندر میں نے انہیں دیکھا ہے, خاص طور پہ روٹی کے حوالے سے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہے, انڈسٹریلسٹ کو دیکھا ہے, گروپ کے جو جن کی بزنس امپائر ہے ان کو دیکھا, ان کی فیملیز, ان کی وائف نارمل سے کپڑے, بار بار وہی کپڑے. تو ضرورت نہیں ہے. تو سب سے پہلا جو آر ہے وہ ریفیوز کا ہے. دوسرا آر ہے ریڈیوس. 4 جوڑے لینے, 1 لے لو. آپ کم سے کم لو. آپ کیوں زیادہ سے زیادہ لے رہے ہو؟ آپ ریڈیوس کرو, اپنی شاپنگ کو ریڈیوس کرو. پہلے اسٹیج پہ ریفیوز کرو, دوسرے پہ ریڈیوس کرو. اس کی کوانٹٹی بھی ریڈیوس کرو, اس کی کوالٹی بھی ریڈیوس کرو, اس کی ویلیو بھی ریڈیوس کرو, سستا کرو. تو آپ کا بجٹ آسان چلے گا, اور یہ پیسے آپ اپنے فیوچر کے لیے انویسٹ کرو. آپ اپنے اوپر خرچ کرو نا, آپ اس کے اوپر وہ کرو. اس کے بعد پھر آ جاتا ہے ری یوز. آپ چیزوں کو ریفربش کرو, ریپیئر کرو, آپ ری یوز کرو, دوبارہ پہنو اس کو بار بار پہنو, اس کو بار بار پہنو. اس کو ہم کیا کرتے ہیں کہ فلانی تقریب کے اندر ہم نے یہ پہنے تھے کپڑے, اب نہیں پہنیں گے. فلانی میٹنگ کے اندر ہم نے پہنے تھے, اب نہیں پہنیں گے. بھائی اس سے آپ کی ورتھ اور ویلیو تو نہیں بنتی. آپ کی ورتھ اور ویلیو بنتی ہے جو آپ میں کوالٹی ہے, آپ میں جو خوبی ہے, آپ میں جو ٹیلنٹ ہے, آپ کے پاس جو نالج ہے, اس سے آپ کی ویلیو بنتی ہے, آپ کانفیڈنس بھی. اسی طرح سے بہت ساری آپ دیکھیے کہ جو ملٹی ملینرز کی وائفز ہیں یا جو پروفیشنلز ہیں, وہ بہت زیادہ کپڑوں پہ خرچ نہیں کرتے. وہ اکثر ان کے وہی کپڑے ہوتے ہیں, ایک جیسے کپڑے ہوتے ہیں, وہ کوئی پرواہ نہیں کرتے. تو بار بار انہیں استعمال کریں, ری یوز کریں. یہ تھا تیسرا آر. چوتھا ہے ری سائیکل. اس کو چینج کریں, اس میں تبدیلی لے کر آئیں, اس کے اندر تھوڑا سا بہتری کر دیں. اس کے اندر کہیں لوگو لگا لیں, کوئی پیچ لگا لیں, کوئی فرل لگا لیں, خاص طور سے لیڈیز کے لیے فرل لگا لیں, کوئی اس کے اوپر جو ہے کوئی پھول بوٹے جو اچھے لگتے ہوں, میچور لگتے ہوں, یا کوئی جو ہے نگوں کا جو ہے سلسلہ, کوئی کچھ نہ کچھ تبدیلی کر لیں, پیچ لگا لیں, فرل لگا لیں, کوئی لیس لگا, وہ اچھے لگیں گے. چینج اسٹائل آپ کا نیا ہو جائے گا, نئی چیز ہو جائے گی. تو آپ اس کو ریسائیکل کریں, دوبارہ اس کے استعمال میں لے کر آئیں. اور اس کو یہ نہیں ہے کہ ہم نے وہ چھوڑ دیا, اس کو ریپیئر کرا لیں. ریسائیکل کے اندر ایک ریپیئر بھی ہے نا. چیز ذرا سی خراب ہوئی, ہم نے اٹھا کے پھینک دیا, ہم نے بیچ دیا. لاکھ کا فون جو ہے ہم نے 10,000 کا بیچ دیا. بھائی اس کے اوپر 10-20 ہزار ہی خرچ ہوگا نا, تو وہ پھر لاکھ کی چیز یا 80,000 کی چیز تو بنے گی نا. تو ہم اس کو ریفربش کرائیں, ریسائیکل کرائیں, اس کو جو ہے نا ہم ریپیئر کرائیں, اس کو استعمال کریں, دوبارہ کریں, بار بار کریں. اور اس کے اندر جو ہے نا بہت بہتر چیز یہ ہوگی کہ ہم اس چیز کو بار بار استعمال کریں, اور اس میں چینجز لیں نا, تھوڑی سی چینجز لیں, تھوڑے سے اسٹائل میں چینجز کر لیں, کچھ تھوڑا سا اس کے اندر ایسے چینج کر لیں کہ وہ اچھی لگتی ہو. کوئی پیچ ہو گیا کہیں, کچھ اس کے اندر جو ہے وہ کوئی لوگو ہو گیا, کوئی اسٹیکر ہو گیا, کچھ نہ کچھ سے جینٹس اور لیڈیز اپنے ڈریس کو بہتر کر سکتے ہیں اور زیادہ اٹریکٹیو ہو سکتا ہے. اس کے بعد ایک ڈی جو ہے وہ ڈیفر کا. آپ ڈیفر کریں. آپ بازار گئے, آپ کو چیزیں جو ہے, آپ کو چونکہ آپ ٹینشن میں تھے, آپ کو کوئی پرابلم آیا, آپ نے کہا چلو شاپنگ کے لیے چلتے, ٹھیک ہے آپ چلے گئے, آپ کو ڈوپامائن ریلیز ہو گیا, آپ کو جو ہے فریشنس آ گئی, آپ کو جو ہے لذت محسوس ہو گئی, اور اس کے بعد پھر آپ نے جو ہے نا وہ چیزیں خرید لیں. آپ چیزیں سلیکٹ کرو, اس دن مت خریدو, اور اس کے بعد جو ہے وہ جو بھی بھاؤ تاؤ کرنا ہے, جو بھی کرنا ہے وہ آپ کرو, چیزوں کو سلیکٹ کرو, اور اس کے بعد پھر اگلے دن یا 2-4 دن کے بعد خریدو. آپ جب گھر جاؤ گے نا اور اس کو سکون سے سوچو گے کہ یہ میں اتنے کا یہ ڈریس لے رہی ہوں یا لے رہا ہوں, اور اس کی ورتھ ہے, میرا بجٹ کیسے چلے گا, میرا مہینہ کیسے چلے گا.
مجھے زیادہ امپورٹنٹ چیزیں جو ہیں وہ خرچ کرنی ہے، مجھے اپنے آپ پہ خرچ کرنا ہے، مجھے اپنے گھر پہ خرچ کرنا ہے، مجھے اپنے بچوں پہ خرچ کرنا ہے، وہ زیادہ امپورٹنٹ چیزیں، زیادہ اہم چیزیں. تو آپ ڈیفر کریں گے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ میں کیوں لے رہا ہوں. میں امیر دکھنے کے لیے لے رہا ہوں، میں کمپٹیشن کے لیے لے رہا ہوں، دکھاوے کے لیے لے رہا ہوں. اور اس برانڈ کی کیا ضرورت ہے؟ یہی برانڈ کا سوٹ جو 20,000 کا مل رہا ہے اور جو بغیر برانڈ کا ہے وہ 2 سے 5,000 کا اسی کا کوالٹی کا مل جائے گا. آپ ڈھونڈو تو اس کو، تو آپ ڈیفر کرو، آپ چیزیں مت خریدو. آپ جتنی کم سے کم خریداری ہوگی اتنا ہی آپ بہتر آپ رہو گے، اور اتنی ہی آپ کی جو لائف ہے وہ کمپٹیٹیو اور پرسکون ہوگی. آپ کو خرچ کرنا ہے، آپ دوسروں پہ خرچ کرو، آپ دوسروں پہ وقت خرچ کرو، آپ دوسروں پہ مسکراہٹیں اور محبت نچھاور کرو، آپ دوسروں پہ پیسے خرچ کرو. اصل خوشی جو ملتی ہے آپ کو دوسروں کو کچھ دے کے، جو خوشی ملتی ہے وہ آپ کو کسی اور طرح سے نہیں ملتی، اور وہ ایک پرمننٹ خوشی ہوتی ہے. کیونکہ خوشحالی ایک الگ چیز ہے، خوشی ایک الگ چیز ہے. خوشی جو آتی ہے وہ آپ کو دوسرے کو ٹائم دے کے، دوسرے کو آپ کو پیسے خرچ کر کے، دوسرے کو گفٹ دے کے، دوسرے ضرورت مند کو، چاہے دوست ہے وہ آپ کو دے، آپ کو زیادہ خوشی ہوگی. آپ کسی کو بھی ہیلپ آؤٹ کریں گے تو آپ کو خوشی ہوگی. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.